چیف ایگزیکٹو آفیسر فیسکو مجاہد اسلام کی ہدایت پر ایسی جنگ مار نظر محمد ڈب نے فیسکو سب ڈویژن شاجیونا میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ لوگوں کے مسائل سنے اور 30 کے قریب درخواستیں بھی موصول ہوئیں جن کے احکامات موقع پر جاری کیے گئے، جس پر سائلین نے انہیں خراج تحسین پیش کیا۔ اس دوران ایکسین جنگ مدثر علی شیخ، ایس ڈی او عمران گوہیر، ایس ڈی او علی عدنان اور ایس ڈی او فیصل عمران بھی موقع پر موجود تھے۔ کھلی کچہری کے بعد ایس ای جھنگ مار نظر محمد ڈب نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، بتائیں جو یہ کھلی کچہری لگائی ہے کس کی ہدایت پر آپ نے لگائی؟ یہ کھلی کچہریز کا سلسلہ ہمارے منسٹر صاحب، پاور ڈویژن سیکرٹری صاحب اور چیف ایگزیکٹو صاحب کی انسٹرکشن پہ ہم نے شروع کیا ہوا ہے، اور یہ سیچرڈے والے دن سرکل کے اندر کسی جگہ پہ ہم کھلی کچہری منعقد کرتے ہیں تاکہ پبلک صارفین کے مسائل ہم جان سکیں اور ان کا موقع پہ حل تلاش کریں، اور یہ ہماری کوشش ہے اور نیک نیتی سے یہ ہم کر رہے ہیں کہ پبلک کے مسائل کم ہوں۔ یہ پہلی آپ نے کھلی کچہری لگائی ہے، اینڈ بھی ان کا انعقاد کیا جائے گا؟ جی جی بالکل، یہ سلسلہ جاری رہے گا اور انشاءاللہ دوبارہ بھی ادھر لگائیں گے کھلی کچہری۔ ان کا کہنا تھا کہ عوام بجلی چوروں کے خلاف ہمارا ساتھ دیں تاکہ بجلی چوروں کو پکڑا جا سکے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ جاوید اقبال، شاہ جیون ایکسپریس، جنگ۔